पाकिस्तान की तारीख में अदलिया का जो किरदार सामने आया है इंतहाई काबिल अफसोस। क्या किसी को समझ आएगी कि क्या अदालत में भी इंसाफ मिलेगा? मैंने कल भी यही कहा था कि क्या अदलिया का जो रोल है वो तो अमलन खत्म हो गया है। हमारे पास क्या ऑप्शन रहते हैं? हमारा लीडर इमरान खान 2 साल से जेल में है। जितने केसेस है हम सिर्फ एक मुतालिबा करते हैं कि उसको मेरिट पे सुना जाए, मेरिट पे उसके फैसले हों, लेकिन ये अदलिया से तो भी कोई तवक्को नहीं है। हमारे चेयरमैन साहब बैठे हैं, मुझे अभी हम ये सोचना पे मजबूर हो गए हैं कि हम अभी तो पाकिस्तान की अदलिया का जो रोल है वो बहुत अफसोसनाक है। मैं चीफ जस्टिस साहब से पूछना चाहता हूं कि ये आपकी इंटीग्रिटी का सवाल है, ये आपकी अदलिया की वकार का सवाल है कि अदलिया जितना कंप्रोमाइज हो रहा है, अगर आप हमें इंसाफ नहीं दे सकते तो हमारे पास क्या ऑप्शन है? क्या हम फिर आलमी अदालत पे जाएं? क्या हम इंटरनेशनल कोर्ट पे जाएं? हम पब्लिकली ये बात कहना चाहते हैं कि अगर ये कोई समझता है कि इस फैसलों से वो हमें दबाएगा, वो इस फैसलों से हमें रोकेगा और वो इस फैसलों के जरिए तरीके साहब को खत्म करेगा, तो इस गलत फहमी है। हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे और हमेशा के लिए उस मेरिटों के साथ। तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह होनी चाहिए कि हम किसी भी दवा, अभी तो पार्लियामेंट की वैसी भी हैसियत नहीं रही। आप बहन ने पार्लियामेंट का जिक्र किया, पार्लियामेंट की पोजीशन क्या है? अब तो पार्लियामेंट में आप तकरीर करो, शायद खान बाजी साहब बैठे हैं, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, बहुत सीनियर लोग वो भी बैठे हैं। पहली दफा असेंबली में जब आप तकरीर करें तो बजाय इसके कि जब आप कोई ऐसा लफ्ज बोलते हैं तो वो स्पीकर इसको एक्सपंज करता है। अभी स्पीकर को जरूरत नहीं है कि वो एक्सपंज करे, वो जाता है उधर कोई क्लर्क बैठा होता है, वो आपकी पूरी तकरीर को काटता है, वो एक्सपंज करता है। यानी आपकी तकरीर जो आपकी रिकॉर्ड के लिए जरूरी है, ये असेंबली की रिकॉर्ड के लिए जरूरी होता है कि आपने क्या किरदार अदा किया है, वो रिकॉर्ड पे नहीं होता। वो जो तकरीर करे, जो लफ्ज उसको वो खुद ब खुद जो है ना उसको एक्सपंज करते हैं, उसको काटते हैं और वो तकरीर मीडिया पे तो छोड़ो के मीडिया पे आए मीडिया पे एक तरफ तकरीर होती है, वफाकी वजीर तकरीर करता है तो लाइव चलता है, जैसे अपोजिशन का आता है तो कांटा लग जाता है। तो इस तरह पार्लियामेंट में मैं तो बहुत ही पहले से भी पार्लियामेंट में तो कोई खास दिलचस्पी नहीं है और अभी पार्टी की जो भी फैसला है दिल नहीं चाहता कि इस पार्लियामेंट में बैठा जाए। जिस तरह ये रवैया रखा जा रहा है, पार्लियामेंट को जितना बेतौकीर किया गया, तो हम ये समझते हैं कि इस वक्त ये पार्लियामेंट अमलन पार्लियामेंट नहीं है बल्कि मजलिस शूरा है और मजलिस शूरा से भी इसकी पोजीशन कमजोर है। मजलिस शूरा में भी कोई कुछ तो बोल लेता था, अभी तो कोई वो नहीं है। और इस वक्त एक शैम डेमोक्रेसी, फाशिस्ट हुकूमत, पारम 47 की हुकूमत जो है ना वो कायम है और वो हर वो जाए और ना जाए उसको भी शर्म और हया भी नहीं है, अभी ये एहसास भी नहीं है कि कोई लोग क्या कहेंगे। वो जो दिल में चाहे वो फैसला करे, उसको कोई परवाह नहीं है कानून क्या है, आईन क्या है, दस्तूर क्या है, रवाज क्या है, अखलाकियात क्या है, किसी चीज की अभी इनको कोई परवाह नहीं है। तो हम इंशाल्लाह अपनी जद्दोजहद जितनी भी हमारे पास अपॉर्चुनिटीज है, अगर कोई कहता है वो मेरे कल कोई तबसरा सुना के तरीके साहब के पास तमाम ऑप्शन खत्म हो गए, कोई ऑप्शन खत्म नहीं हुआ। हमारे पास हर वक्त ऑप्शन है, हम इंशाल्लाह अवाम के पास भी जाएंगे। हमारा मुतालिबा बुनियादी यही होगा कि मुल्क में आईन की बालादस्ती को तस्लीम किया जाए, मुल्क में कानून की हुक्मरानी को तस्लीम किया जाए, मुल्क में सिविलियन सुप्रीमेसी को तस्लीम किया जाए, मुल्क में पार्लियामेंट को उसका सही हक, जो उसका हक है, जो सही नुमाइंदों के जरिए वो पार्लियामेंट हो, जो अवाम के नुमाइंदे हो और वो पार्लियामेंट तमाम फैसलों के जिम्मेदार हो। और हम हर सूरत में इस मुल्क में चाहते हैं कि तमाम मकतब फिक्र की नुमाइंदगी हो। मैं एक दो बातें अमन अमान पे करूंगा क्योंकि मैं जिस सूबे से ताल्लुक रखता हूँ, इस वक्त उधर शदीद मसाइल है, हमारा सूबाई हुकूमत भी उधर है, हम उनके साथ भी राबते में हैं और हम किसी तौर पर चेयरमैन साहब भी बैठे, हमारी पॉलिसी है कि हम किसी ऑपरेशन को नहीं मानती। हम समझते हैं कि वहाँ का जो रवाज तरीका है, अगर वहाँ को लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है तो इसके लिए आपके पास इंटेलिजेंस की बहुत काफी इदारे हैं और उसकी जिम्मेदारी है कि वो इंटेलिजेंस बेस्ड जो कार्रवाई हो सकती है, लेकिन हम किसी सूबे में किसी जगह पे ऑपरेशन को नहीं मानते और हर सूरत पे हम ऑपरेशन की, क्योंकि हमारी पार्टी का ये वाज़ेह पॉलिसी है, इमरान खान ने हमेशा ऑपरेशन की मुखालिफत की है, तो हम किसी तौर पर किसी ऑपरेशन की हिमायत नहीं करेंगे और हम हर सूरत में उसकी मुखालिफत करेंगे। दूसरी बात यह कि अभी हमने इलाबिया भी शामिल किया है कि जो हमारा फाटा और जो फाटा के खासकर बलूचिस्तान के जो एरिया है, जो बॉर्डर एरिया है, ये हमारा सारा दारोमदार अफगानिस्तान के साथ तिजारत पे। अब जब मुझे एक जिम्मेदारी मिली थी तो उस वक्त हमने फाटा में जो खरलाची, अंगूरडा
اور غلام خان میں ٹریڈ روٹ پہ کاروبار شروع کیا. ہم نے ترکھم پہ جو ہماری فیسلٹی تھی اس میں ہم نے FIA، اس میں ہم نے کسٹم، اس میں ہم نے NLC اس کو انہانس کیا، اس کو زیادہ فیسلٹی دی. اور اس طرح ہم ممن میں اور باجوڑ میں کرنے جا رہے تھے، کیونکہ ہمارا جو مارکیٹ ہے جہاں ہم رہ رہے ہیں وہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ سے بہت دور ہے. ہم کراچی سے اور لاہور کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہمارے لیے سوٹ کرتا ہے افغانستان، سنٹرل ایشین کنٹری اور رشین اسٹیٹ. تو آپ ہمیں وہاں کاروبار کے لیے اس تمام بارڈرز پہ کاروبار کھول دے، تجارت کھول دے، تاکہ لوگ جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایکسٹریمزم کی طرف جا رہے ہیں، جب غربت بڑھتی ہے تو لوگ تو ضرور ایکسٹریمزم کی طرف جائیں گے. تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ خیبر پختونخوا، بلوچستان کی جتنے بارڈرز ایریا ہیں اس پہ جو روٹس ہے، ٹریڈ روٹس ہے، اس کو کھول دے، وہاں روزگار شروع ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے وقت میں جب ہماری حکومت تھی تو میں بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی ڈرون اٹیک نہیں تھی، کوئی جو ہے نا بم دھماکے نہیں تھی، کیونکہ ہم نے جو پالیسی بنائی وہ پالیسی ہم نے اپنی جو پڑوسی تھی اس کے ساتھ ہم نے ایک فرینڈلی پالیسی بنائی، وہ ہم نے کاروبار شروع کیا. پہلی دفعہ ہمارے وقت میں جو افغانستان کے ساتھ صرف ہمارا ٹریڈ تھا، افغانستان کے ساتھ جو ہمارا ٹریڈ تھا وہ $1.7 بلین تک پہنچ گیا تھا. ہم نے اپنے وقت میں پاک افغان ٹرانزٹ ٹریڈ میں ایک شک اضافہ کیا کہ جو ہماری گاڑیاں ہوں گی وہ سینٹرل ایشیا کنٹریز اور رشین اسٹیٹ تک وہ جائے گی، تاکہ ہمارے لیے وہ مارکیٹ تک ایکسس ہو سکے. اور آپ کو بھی اس وقت بھی ہم نے تمام جتنی بھی سینٹرل ایشیا کنٹریز ہیں ان کے اسپیکر کو بلائے، ہم نے یہاں مختلف سیمینار کیے، ہم نے افغانستان کے تمام ٹریڈر تاجروں کو بلایا، ہم نے سینٹرل ایشیا کے ٹریڈرز کو بلایا تاکہ کاروبار کے ہم مواقع پیدا کر سکے. تو اب بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ دہشت گردی کو شکست دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے ضروری ہے کہ آپ وہاں کاروبار کے، روزگار کے مواقع دیں. آپ نے ابھی مزید ٹیکس لگایا ادھر، بھائی آپ نے ڈیولپمنٹ کیا جو کمٹمنٹ تھی، جو سرتاج عزیز کمیشن کی کمٹمنٹ تھی کہ ہم 1000 بلین 10 سال میں دیں گے. شاید خاقان صاحب آپ اس وقت منسٹر تھے یا پرائم منسٹر تھے، 1000 بلین کے برابر، تاکہ وہ چونکہ پیسوں کی وہ دیتی تو اس کے برابر جو ہے نا وہ وہاں خرچ ہوں گے. ابھی وفاقی حکومت وہ کمٹمنٹ پوری نہیں کر سکی. آپ نے کمٹمنٹ کیا تھا کہ ہم جو انڈر ڈیولپڈ ایریا ہے اس میں خصوصی پیکیجز دیں گے، اس کے لیے اسپیشل اسکیمیں لائیں گے. ابھی جو معلوم ہوا ہے اس میں صرف ٹوٹل 50 کروڑ روپے پوری صوبے خیبر پختونخوا کے لیے PHDP میں رکھے گئے. PHDP میں صرف 50 کروڑ روپے، اور جو نیٹ ہائیڈل پروفٹ ہے، نیٹ ہائیڈل پروفٹ جو اس وقت میں اسمبلی میں تھا تو 123 بلین رہ گئی تھی، ابھی شاید وہ اس میں بھی اضافہ ہو گیا تھا. جو ٹوبیکو سے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جو NFC ایوارڈ ہے، NFC ایوارڈ جو ہے نا خیبر پختونخوا کا 14% بنتا ہے. جب آپ نے فاٹا کو مرج کیا اس کے ساتھ تو اس کے مطابق یہ 19% تک پہنچ گیا. ابھی تک وہ 14% NFC ایوارڈ کے مطابق وہ پیمنٹ دی جا رہی ہے. یعنی آپ نے تو بوجھ ڈال دیا، آپ نے خرچے دے دیے، نہ آپ ڈیولپمنٹ کے لیے فنڈ دیتے ہیں، نہ آپ کے جو روٹین کے خرچے ہیں کہ 19% میں جو NFC میں اس کا شیئر بنتا ہے، تو پھر جو ہے نا کچھ نہ کچھ اس کے معاملات چلیں گے. تو یہ صرف اور صرف سیاسی انتقام کی بنیاد پہ عدل استحکام پہ لایا جا رہا ہے. کس کو پتہ نہیں ہے یہ جو الیکشن کمیشن کا رول ہے، کیا یہ جو الیکشن کمشنر ہے یہ ریٹائر نہیں ہوگا؟ پوری دنیا کے سامنے اس نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا، پاکستان کی جو تشخص ہے تباہ برباد کر دیا. ایک مہینے 4 بلین روپیے 26 امینڈمنٹ میں صرف ایک مہینے کو 4 بلین روپیز تک آفر. یعنی آپ یہ پیسے لاتے کہاں سے ہو؟ آپ ایک ووٹ کے لیے 70 کروڑ روپے دے رہے ہو صرف ایک امینڈمنٹ کے لیے، ایک ٹیک کے لیے، کہ آپ ایک امینڈمنٹ جو ہے نا وہ کروا دے. یہ کہاں سے آ رہے ہیں پیسے؟ تو یہ ظلم کر رہے ہیں. اس نے ملک کی معاشی حالت تباہ برباد کر دی، اس نے اخلاقیات کا بیڑا غرق کر دیا، اس نے نوجوانوں کے اندر جو مایوسی پھونکی ہے. ایک بات کلیئر ہے کہ ہمارے مدنیات کے حوالے سے جو ہمارے منرل ہے وہ ہمارے صوبے کا حق ہے، وہ وہاں کے لوکل عوام کا حق ہے، اور وہ حق آئین بتاتا ہے کہ سب سے پہلے اس کے رہنے والوں کا اس کے اوپر حق ہے، پھر صوبائی حکومت کا. جو بھی ایگریمنٹ ہوگا اس کی نیٹی گریٹی، اس کی ڈیٹیلز قوم کے سامنے لے کے آئیں. بالکل ہم چاہتے ہیں کہ دنیا کے ساتھ ہماری تجارت ہو، لیکن وہ آئین کے مطابق ہو، اور اس میں ہماری صوبائی حکومتیں کی ذمہ داری ہو، یا جو ہے نا وہ اپنے جو لوکل لوگ ہیں ان کی مشاورت سے اور اس کی انگیجمنٹ سے، اور ان میں اس کو باقاعدہ صدار بنا کے کوئی ڈیسیجن ہوگا تب قابل قبول ہوگا.
یہ میری اپنی تجویز تھی، شاید اس میں اور بھی بات ہو سکتی ہے. میں یہ ہمارا مطالبہ ہے، بالکل یہ کہتے ہیں کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ جو بھی ایگریمنٹ ہو سب سے پہلے اس صوبے کا اور اس علاقے کا، اگر باجوڑ کے ہیں تو باجوڑ کے لوگوں کا حق ہے سب سے پہلے، اگر ممن کا ہے تو ممن کے علاقے کا، یا بلوچستان میں کسی علاقے میں، یا پنجاب میں ہے، یا سندھ میں ہے، جس علاقے کا جو حق ہے، یہ ملک تب آگے بڑھ سکتا ہے، اس ملک میں تب ترقی آ سکتی ہے جب انصاف ہوگا، جب قانون ہوگا، جب ملک میں ہر شہری کو احساس ہوگا کہ میری رائٹس، میرے حقوق برابر ہیں. انشاءاللہ عمران خان ڈٹ کے کڑا ہے. عمران خان کسی طور پہ اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کرے گا. عمران خان انشاءاللہ عزت اور وقار سے نکلے گا. ہم کسی سے بھیک نہیں مانگیں گے، ہم دبیں گے نہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. جی